हो तो ये भी सकता है कि दुनिया की सुपर पावर को अल्लाह रेजा रेजा करके ज़मीन के अंदर बखेर दे और उसका नाम तक बाकी ना हो। और हो भी ये भी सकता है कि वो एक मुल्क जो तन्हे तन्हा कहीं खड़ा है, अपनी जगह खुद लड़ रहा है, मर रहा है, उठ रहा है, मर रहा है, उठ रहा है, चल रहा है, डटा हुआ है, चलता जा रहा है, उठा है, अकेला है। हो तो सकता है कि कल की हुक्मरानी उसके पास हो। ऐन मुमकिन है आप ज़िंदगी के बुरे तरीन वक्त से गुजर रहे हो। ऐन मुमकिन है कोई आपका साथ ना दे रहा हो। ऐन मुमकिन है आपको दोस्तों से भी धोखा मिला हो सकता है आपके तमाम तर मंसूबे फेल हो चुके हो सकता है जो आपने सोचा हो उसका 1% भी आपको ना मिला हो सकता है कि कोई भी आपके ऊपर यकीन ना कर रहा हो सकता है कि लोग आपका मजाक बना रहे हो। ये भी हो सकता है कि हर कोई आपको छोड़ के जा चुका हो ये भी सकता है कि आपको रात के अंधेरे में कोई एक रोशनी की किरण नजर ना आ रही हो ये भी सकता है कि बैठे बैठे आपकी आंखों से आंसू निकल जाए। हो ये भी सकता है कि आप अपने इर्द गिर्द देखें तो मदद के लिए कोई दोस्त, अजीज, अहबाब, रिश्तेदार तक मौजूद ना हो, अपना खून तक मौजूद ना हो सकता है कि आप रेगिस्तान के अंदर तन्हे तन्हा अकेले सूरज की रोशनी के नीचे धूप के अंदर खड़े हो, रास्ता तो दरकिनार, आपको पीने के लिए पानी मुयस्सर ना हो। ये भी हो सकता है कि आपकी इज्जत नफ्स मजरूह हो चुकी हो। ये भी हो सकता है कि आप अंदर से टूट चुके हो, हिम्मत हार चुके हो और मायूसी कहीं ना कहीं अपने पर तोड़ रही हो। ये भी हो सकता है कि आप इससे निकलने की उम्मीद छोड़ चुके हो तो ये भी सकता है कि सारे दरवाजे बंद हो जाएं। हो तो ये भी सकता है कि कोई उम्मीद नजर ना आ रही हो। लेकिन याद रखें, ये भी हो सकता है कि कोई कुएं से निकल के शाह मिस्र बन सकता है। हो तो ये भी सकता है कि कोई मछली के पेट से निकल के पैगंबर बना दिया जाए। हो तो ये भी सकता है कि वक्त का बादशाह उसको आग में फेंके और वो जिंदा रहे। हो तो ये भी सकता है कि किसी के गले के ऊपर खंजर चला दिया जाए और उसको मौत ना आए, अल्लाह उसको बचा ले। हो तो ये भी सकता है कि कोई समंदर के अंदर अपना आसा डाले और समंदर रास्ता दे दे, पानी फट के साइड पे हो जाए। हो तो कुछ भी सकता है। चॉइस आपकी है। आप यकीन वालों के सफ में खड़े हैं या मायूसी वाली सफ में खड़े हैं। आप तमाम तर मुश्किलात के बाद डट के खड़े होके चलना चाहते हैं कि नहीं, फैसला आपका है। हो तो कुछ भी सकता है। हो तो यह भी सकता है कि आप कल सुबह ना उठें। हो तो यह भी सकता है कि अभी मौत हो जाए। हो तो यह भी सकता है कि अल्लाह पूरी दुनिया के ऊपर आपको हुक्मरानी दे दे। हो तो यह भी सकता है कि आप अपनी ही शर्मिंदगी के अंदर मर जाएं। हो तो कुछ भी सकता है। हो तो यह भी सकता है कि आप एक चीज आप कह दें दिल के अंदर, यार मैं ये पहाड़ सर करूंगा, मैं ये कामयाबी हासिल करूंगा। हो तो यह भी सकता है कि अल्लाह वो पूरी कर दे और हुआ होगा। आप अपनी पुरानी जिंदगी आज से 10, 5, 15 साल पहले बैठे जिस जगह पे थे, सोचे कि आपने कोई चीज सोची होगी, वो हो गई। हो तो कुछ भी सकता है। हो यह भी सकता है कि वो चीजें जो आपको नामुमकिन लग रही हों, वो मंजिलें जो आपकी नजरों से ओझल हो, दूर हो, नामुमकिन हो तो यह भी सकता है कि अल्लाह आपके कदमों में डाल दे। हो तो यह भी सकता है कि सबसे जलील हस्ती आपकी ठहरे। हो तो यह भी सकता है कि आप नाकाम लोगों के लिए एक मिसाल बन जाए। हो तो यह भी सकता है आप मायूसी का एक पहाड़ बन जाए। हो तो यह भी सकता है कि आप उम्मीद वालों के लिए एक सबक बन जाएं। हो तो यह भी सकता है कि आप एक पूरी नस्ल इंसान के लिए पैगाम बन के उभरें। हो तो कुछ भी सकता है। करने वाला कौन है? जिसकी कुदरत के अंदर हर एक चीज है, वो हर चीज के ऊपर कादिर है, तो वो कुछ भी कर सकती है। तो हो तो कुछ भी सकता है। आपका सोचा हुआ मिट सकता है, मिटाया हुआ दोबारा लिखा जा सकता है और जो लिखा है वो पूरा हो सकता है और जिनको मंजिलें दे दी गई उनको खींच के जमीन पे पटका जा सकता है और जो अभी रो रहे हैं, आखिरी सांसें गिन रहे हैं, जिनको दुनिया के अंदर कोई आसरा नजर नहीं आ रहा, हो सकता है कि उनके सरों के ऊपर ताज पहना दिए जाए। वो तो कुछ भी सकता है। हो तो ये भी सकता है कि दुनिया की सुपर पावर को अल्लाह रेजा रेजा करके जमीन के अंदर बखेर दे और उसका नाम तक बाकी ना हो। और हो भी ये भी सकता है कि वो एक मुल्क जो तन्हे तन्हा कहीं खड़ा है, अपनी जगह खुद लड़ रहा है, मर रहा है, उठ रहा है, मर रहा है, उठ रहा है, चल रहा है, डटा हुआ है, चलता जा रहा है, उठा है, अकेला है। हो तो सकता है कि कल की हुक्मरानी उसके पास हो, लेकिन ये आपके चाहने से और मेरे सोचने से नहीं होगा। इस हो सकने को करने के लिए हमें बहुत कुछ करना पड़ेगा। तो आप इस वक्त जहां भी हैं,
جس بھی کنڈیشن کے اندر ہیں، جیسے بھی حالات ہیں، بہت اچھے ہیں تو بہت برے ہو سکتے ہیں، اور ان بہت اچھوں کو آئیڈیل بنایا جا سکتا ہے، اور اگر بہت برے ہیں جو کہ ہیں اس وقت جہاں پہ ہم جیسے لوگ کھڑے ہیں، ان کے کنٹریز کے اندر، ان کے علاقوں کے اندر، ان کے خاندانوں کے اندر معاملات خراب ہیں، اب اس کے اوپر دو ہی رستے ہیں، یا تو چپ کر کے سر سٹ کے لگے رہو، زندگی گزارو، ٹائم پورا کرو، یا یہ ہو سکتا ہے کہ فیصلہ کیا جائے، ایک فیصلے کے اوپر بھی فیصلہ کیا جائے کہ اب ایسا نہیں ہوگا، جس سے مانگ رہا ہوں وہ ہر چیز کے اوپر قادر ہے، وہ رازق ہے، وہ خالق ہے، وہ کن کہے تو بدل دیا جائے گا سارا کچھ، تو میں کس لیے پریشان ہوں کہ اگر میں کوئی چیز، کوئی خواب سوچ لوں وہ پورا نہیں ہوگا، یہ ہو ہی نہیں سکتا، میں مان ہی نہیں سکتا کہ کوئی بندہ اپنے پروردگار سے، اپنے رب سے، اپنے مالک سے، اپنے خالق سے کوئی دعائیں مانگے وہ پوری نہ ہو۔ وہ آپ نے مثال تو سنی ہوگی، ایک بندہ بیٹھا دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے، کھٹکا ہی جا رہا ہے، نوک کر رہا ہے، کبھی تو وہ کھلے گا، کتنی جلدی کھلے گا، یہ آپ نے کون سا دروازہ نوک کیا، کس سمت میں کیا، کس گلی کا کیا، اور کس شدت سے کیا، اور کن اصولوں سے کیا، یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ ہو سکتا ہے کسی جنگل کے اندر کوئی بھوت بنگلہ جو پچھلے 100 سال سے ہو، آپ اس کا دروازہ نوک کر رہے ہو، عین ممکن ہے کہ وہ بھی کھل جائے، ٹوٹ جائے، ہو سکتا ہے، لیکن سینس آف ڈائریکشن کے ساتھ دروازوں کو کھٹکھٹانا آپ کے لیے آسانی پیدا کر سکتا ہے۔ بیٹھ جائیں ایک در کے اوپر، کسی استاد کے پاس چلے جائیں، کسی محسن کے پاس چلے جائیں، یا اللہ سے دعا کرے کہ یا اللہ میرے لیے کوئی رستہ بھیج، سمجھ نہیں آ رہی، بے یار و مددگار ہوں، میری زندگی کے اندر کچھ بھی ایسا نہیں ہے جس سے میں خوش ہو سکوں، یا جو ایسا ہے جو مجھے خوش کر سکتا ہے وہ میری رسائی میں نہیں ہے، میں اس کو محسوس نہیں کر پا رہا، ڈپریشن ہے، سٹریس ہے، مسائل ہیں، پریشانی ہے، والدین ناراض ہیں، خاندان والوں کے تو پہلے ہی میں سارے معاملے خراب کر چکا ہوں، بیوی ہے، بچے ہیں، سمجھ نہیں آ رہی، سارا کچھ ہونے کے باوجود بھی سکون نہیں ہے، میرے مولا کچھ تو بتا کہ مسئلہ کیا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو جواب مل جائے، ہو سکتا ہے کہ آپ کے دل کے اندر وہ جواب ڈال دیا جائے، ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی آ کے بتا دے، ہو تو کچھ بھی سکتا ہے۔ تو آج ہم جس جگہ پہ ہیں یہاں پہ آنے کا فیصلہ بھی ہمارا تھا، کل ہم جس جگہ پہ ہوں گے وہاں پہ جانے کا فیصلہ بھی ہمارا ہوگا، اور جو ناکامی ہوگی اس کے ذمہ دار بھی ہم خود ہیں، اور جو اللہ کامیابیاں نوازے گا، جو رتبے، جو شہرتیں، جو دن دولت شہرت اللہ دے گا، وہ اس کی کرم نوازی ہوگی کہ اس کو یہ دل، یہ سینہ، یہ انسان، اس کی سوچ، اس کا دل پسند آ گیا اور اس نے نواز دیا۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے، واللہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ لکھیں، سوچیں، مانگیں، ڈٹ جائیں، تڑپ پیدا کریں، اور لگ جائیں لوگوں کی باتوں کو اگنور کریں، اپنے خوابوں کا مذاق اڑتے ہوئے دیکھیں، اپنا مذاق اڑتے ہوئے دیکھیں۔ مذاق بننے کی جرت اسی کے اندر ہوتی ہے، یا تو وہ کوئی انسان بہت فضول کام کر رہا ہو، یا اتنا بڑا کام کر رہا ہو کہ لوگوں کے دماغوں کے اندر وہ نقش بیٹھ نہ رہا ہو کہ یہ کر کیا رہا ہے۔ مذاق بن جائے، کوئی بات نہیں، تانے سن لیں، مینے سن لیں، کوئی بات نہیں، گر جائیں، اٹھیں گریں، اٹھیں گریں، اٹھیں گریں، اٹھیں، کپڑا صاف کریں، پینٹ صاف کریں، شوز صاف کریں، منہ کے اوپر ہاتھ ماریں، اپنے اللہ کے سامنے پیش ہو جائیں کہ یا اللہ جو بھی مشکل ہوگی اس کے اندر، جو بھی پریشانی ہوگی وہ تیری طرف سے ہے، میں سچائی کے لیے، میں اپنی زندگی کو مقصد بنانے کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے اور اپنے ملک کے لیے، اپنی امت کے لیے کوشش کر رہا ہوں کہ میں کچھ خیر کا، کچھ بڑا اور کچھ اچھا کام کر سکوں۔ اس کے اندر آنے والی رکاوٹ بھی قبول ہے، اس کے اندر آنے والی ترقی بھی قبول ہے، اور اس کے اندر آنے والی کامیابی بھی قبول ہے۔ کون ہرا سکے گا آپ کو؟ جب آپ نے خود مان لیا کہ میں ہاروں گا تو اس کی وجہ سے، جب آپ نے خود مان لیا میں مروں گا تو اس کی وجہ سے، جب آپ نے خود مان لیا کامیاب ہوں گا تو اس کی وجہ سے، اب کیا فائدہ ہے لوگوں کی باتوں کے ہونے کا یا نہ ہونے کا؟ کوئی آپ کی تعریف کرے یا نہ کرے، کیا فرق پڑتا ہے اس بات سے؟ فرق صرف اس بات سے پڑتا ہے کہ آپ نے جو سوچا تھا،
جتنی اللہ نے آپ کو قابلیت دی تھی، جتنے ریسورس دیے تھے، آپ نے اتنے پورے کیے. آپ نے اپنی کوشش کی، نتائج رزلٹ ملا نہ ملا، پیسہ ملا نہ ملا، یہ بات کی بات ہے. کیا آپ نے کوشش کی؟ کیا آپ کا رستہ ٹھیک تھا؟ کیا آپ کا مقصد سچا تھا؟ کیا آپ کا ویژن پاک تھا؟ کیا آپ نے دوسرے لوگوں کا سوچا؟ کیا آپ نے اپنی اوقات سے، حیثیت سے کچھ بڑھ کے کرنے کی کوشش کی؟ اگر کی ہے تو آپ کو مبارک ہو. آپ ان چند لوگوں میں ہیں جو بامقصد زندگی گزارتے ہیں. اور اگر افسوس در افسوس یہ نہیں ہو سکتا، وہ نہیں ہو سکتا، وہ نہیں ملا، یہ نہیں ملا، یہ چونکے چنانچہ اگرچہ مگرچہ کیسے ہوگا، میرے ساتھ اس نے یہ کر دیا، میرے ساتھ اس نے وہ کر دیا، پھر افسوس اور گمنامی ساری زندگی آپ کا دوست بن کے رہے گی. ہاں، یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آپ نے ایک بڑے مقصد کی طرف چلے تو آپ کو پریشانیاں، مسائل نہیں آئیں گے. دیکھیں نا، جیل میں پڑا ہوا ایک ہمارا لیڈر جس کے اوپر جانیں بھی نصابر کرنے کے لیے لوگ تیار ہیں، مقصد کے پیچھے لگا ہوا ہے. تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو آپ ہمیشہ پوزیٹو، بڑا اور اپنی حیثیت سے، اپنے وسائل سے، اپنی سچائی سے بڑھ کے سوچیں. میرا اللہ ہر چیز کے اوپر قادر ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر. وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. کار دریاب بھی نکل آئے گی سورج کی کرن، مجھے آتا نہیں محروم تمنا ہونا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.